السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں, میں محمد عرفان مدینہ منورہ سے. الحمدللہ آج 13 رمضان المبارک ہے, ہمیں ابھی مسجد قباء میں ماشاء اللہ عصر کا وقت ہو رہا ہے, ظہر کی نماز ادا ہو گئی ہے ماشاء اللہ مسجد قباء میں. دوستوں اس کے پہلے میں ویڈیو نہیں ڈال پایا, انشاءاللہ دوستوں آپ لوگ کے لیے بہت اچھی اچھی پیاری پیاری ویڈیو بنا کے رکھا ہوں. کل انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا 7 بجے سعودی لوکل ٹائم سے, اپنے انڈیا کے ٹائم سے 9:30 بجے رہیں گے. اور یہ دیکھ رہے ہیں آپ مسجد قباء, اور آپ کو اس ویڈیو میں ملے گا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کھجور کی وہ باغ جس کا نام ہے باغ عالیہ, جس کے بارے میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ مدینہ کی کھجور 7 کھائیں گے اور عالیہ مجرے کی کھجور 1 کھائیں گے تو برابر ہے. تو رمضان کا مہینہ ہے دوستو, ٹائم نہیں مل پا رہا تھا تو اس لیے ویڈیو ہماری کل نہیں آئی. انشاءاللہ کل سے آپ کو سعودی ٹائم سے 7 بجے ہماری ویڈیو آپ کو مل جائے گی. اور انشاءاللہ دوستو زیادہ سے زیادہ آپ لوگ شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں. اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں دوستو تو فالو کریں اور شیئر کریں, اور یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں دوستو تو سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور مدد کریں. انشاءاللہ آپ کو آنے والے وقت میں مدینہ منورہ کے حوالے سے, مکۃ المکرمہ بدر شریف کے حوالے سے اچھی اچھی ویڈیو ہمارے چینل پہ آپ کو ملے گی. تو دوستوں دعاؤں میں یاد رکھنا, اپنوں میں خوش رہنا. میں محمد عرفان مدینہ منورہ سے, اللہ حافظ.